مانتا ہوں کہ میں کرپٹ ہوں، لیکن صرف سیاستدان نہیں، مجھ سمیت معاشرے کا ہر فرد کرپٹ ہے، سب کا احتساب ہونا چاہیے۔ سینٹ کا اجلاس، رضا ربانی کا اظہار خیال۔ کہا جاتا ہے کہ سینٹ میں کرپشن پر گفتگو پر ہنگامہ ہوتا ہے، آئین میں سینٹ الیکشن کا طریقہ کار درج ہے۔ طاہر داوڑ کے بعد اسلام آباد سے سی ڈی اے کے ڈیپٹی ڈائریکٹر لاپتہ۔ پولیس کے مطابق محمد ایاز کل 2:30 بجے آفس سے نکلے اور پھر لاپتہ ہو گئے، تمام سیکیورٹی اداروں کو آگاہ کر دیا۔ سپریم کورٹ میں فیض آباد دھرنا کیس کی سماعت، عدالت نے پیمرا، آئی ایس آئی اور الیکشن کمیشن کے جواب مسترد کر دیے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ریمارکس، دھرنے سے اربوں کا نقصان ہوا، بتائیں ڈی جی آئی ایس آئی کو بلائیں یا سیکرٹری دفاع کو۔ کراچی میں سانحہ 12 مئی میں 50 لوگ مارے گئے، کئی زخمی ہوئے، ریڈ زون میں بھی ایک دھرنا ہوا تھا۔ اٹارنی جنرل کی عدم پیشی پر بھی اظہار برہمی، ریمارکس دیے، پورا پاکستان بند ہو گیا، کیا لاہور میں اس سے اہم کیس تھا؟ العزیزیہ سٹیل ملز میرے والد نے قائم کی، حسین نواز اسے چلاتے تھے، بیٹے سے تحفے میں ملنے والی رقم بیٹی کو تحفہ دینا میرا قانونی اختیار تھا، بیٹی کو تحفہ یا کسی بھی جائز کام کے لیے رقم دینے کا مجاز ہوں، میرے بینک اکاؤنٹ سے جانے والی رقم ساری ریکارڈ میں ظاہر کی، جی آئی ٹی کے طریقہ کار سے لگا کہ وہ بیان ریکارڈ کرنا نہیں چاہتی، جی آئی ٹی کے پیش کردہ چارٹ میں جال سازی کا شبہ بھی ہے۔ نواز شریف نے مسلسل 3rd روز العزیزیہ ریفرنس میں بیان قلم بند کرایا، کیس کی سماعت پیر تک ملتوی۔ سانحہ ماڈل ٹاؤن، شریف برادران سمیت 12 سیاسی رہنماؤں کی بطور ملزمان طلبی کی درخواست، سپریم کورٹ نے ایڈوکیٹ جنرل اور پروسیکیوٹر جنرل پنجاب کو نوٹس جاری کر دیے، آگاہ کیا جائے کہ کیس کا ٹرائل کہاں تک پہنچا، عدالت کا حکم۔ پاکستان کے پہلے آسٹرو ٹرف کرکٹ سٹیڈیم کا افتتاح لیفٹیننٹ جنرل آصم سلیم باجوا نے بھی کرکٹ کھیلی، تقریب سے خطاب میں بولے، بلوچستان میں ہر طرف امن نظر آ رہا ہے، یہاں کے عوام اچھا ماحول اور تعلیم چاہتے ہیں، ہم حکومت بلوچستان کو ہر جگہ سپورٹ کریں گے۔ چمن 11 اور قلعہ عبداللہ 11 کے درمیان فرینڈلی کرکٹ میچ بھی کھیلا گیا۔ دوستی اور محبت کا پیغام لے کر آئے ہیں فیض صاحب، ہماری چچا تھے۔ اور بھارتی اداکارہ شبانہ اعظمی کی لاہور آمد، کہا دوستی اور محبت کا پیغام لائے ہیں، پاکستانیوں کی محبت کی شکر گزار ہوں۔